सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। एक दूसरा अहम मामला भी है। सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसले पर अभी तक मुकम्मल तौर पर अमल दरामद नहीं हुआ, मगर आज हमने देखा कौमी असम्बली में एक नया बिल आया। ये प्राइवेट मेंबर बिल है, जिसके मुताबिक जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है उसको कानून साजी के ज़रिए बज़ाहिर रोकने की कोशिश की जा रही है। वो कानून क्या है, मुजव्ज़ा कानून क्या है, एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सहाफ़ी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर कमरुल इस्लाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, और उनके साथ मेहरबान कुरैशी, रहनुमा तहरीक इंसाफ। पार्लियामेंट में एक नया कानून तजवीज़ किया गया है जिसके मुताबिक जो मखसूस नशिस्तों की तकसीम है सियासी जमातों में होनी है, वो सियासी जमातों के उन मुंतखब अरकान कौमी असम्बली की तादाद की मुनासबत से होगी जिन अरकान असम्बली ने एक मखसूस हल्फिया बयान या कागजात नामजदगी के अंदर अपनी सियासी जमातों की वाबस्तगी का इजहार बर वक्त किया होगा, और जिन्होंने किसी सियासी जमात से अपने कागजात नामजदगी में वाबस्तगी का इजहार नहीं किया होगा तो उनको आज़ाद तस्वर किया जाएगा। ये कानून है क्या, ये बिल है क्या, और क्या इसका मकसद सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को गैर मौसर करना है जिस फैसले के मुताबिक PTI के जो 80 उम्मीदवार जिनको इलेक्शन कमीशन ने आज़ाद करार दे दिया था, अब उनको भी बतौर PTI के मुंतखब अरकान कौमी असम्बली तस्वर करते हुए उनके तनासुब से मखसूस नशिस्तें अलॉट की जाएंगी। इस बिल की खदोखाल क्या है वो आपको बताते चले। इस बिल में एक तरमीमी शिक में ये कहा गया है कि मगर शर्त यह है कि मुकर्ररा निशान अलाट करने से कबल अगर किसी उम्मीदवार ने सियासी जमात से जमात का सर्टिफिकेट जमा कराते हुए किसी मखसूस सियासी जमात के साथ अपनी वाबस्तगी से मुतल्लिक रिटर्निंग अफसर के सामने बयान हल्फी जमा न कराया हो जो इस बात की तस्दीक करता है कि वो इस जमात का उम्मीदवार है, तो उसको बतौर आज़ाद उम्मीदवार मुतसव्वर किया जाएगा, न कि किसी सियासी जमात का उम्मीदवार तस्वर किया जाएगा। तो ये एक तजवीज़ है इलेक्शन एक्ट में तरमीम की। दूसरी जो तजवीज़ है, मज़ीद शर्त यह है कि किसी आज़ाद उम्मीदवार को किसी सियासी जमात के उम्मीदवार के तौर पे नहीं समझा जाएगा अगर बाद के मरहले में वो बाकायदा गोशवारे जमा कराता है और हल्फिया बयान देता है कि उसने इसमें सियासी जमात के उम्मीदवार के तौर पे आम इंतखाबात में हिस्सा लिया था। यानी बाद का जो हल्फिया बयान है गोशवारे जमा कराते हुए भी उस हल्फिया बयान को भी कंसिडर नहीं किया जाएगा उसकी सियासी वाबस्तगी के हवाले से। और तीसरी जो तजवीज़ है उसी कानून में जो तरमीम की तजवीज़ है, मगर मज़ीद शर्त यह है कि अगर कोई सियासी जमात मज़कूरा बयान करदा मुजव्ज़ा मुद्दत के अंदर मखसूस नशिस्तों के लिए अपनी फ़हरिस्त जमा कराने में नाकाम रहती है, वो इस मरहले के गुजर जाने के बाद मखसूस नशिस्तों के कोटे के लिए अहल नहीं होगी। अब ये तजवीज़ इसलिए अहम है कि ये इल्ज़ाम PTI पे भी था, इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी कहा गया कि PTI ने बर वक्त अपनी तमाम मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा नहीं कराई, और ख़ास तौर पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ऊपर ये था कि उसने तो बिल्कुल ही जमा नहीं कराई थी। तो इसलिए दोनों सूरतों में जो है ये मखसूस नशिस्तें ऐसे उम्मीदवारों की तादाद की तनासुब से उस मखसूस सियासी जमात को नहीं दी जा सकेंगी। तो कमरुल इस्लाम साहब, ये क्या इतनी जल्दबाजी है? अगर हम तसव्वुर कर लें कि ये कानून मंजूर भी हो जाता है तो इसका इत्तलाक माजी से कैसे हो सकता है 8 फरवरी के इलेक्शंस के हवाले से? देखिए, कानून एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है, लॉ बनता है, उसके अंदर से बहुत सी किसी न किसी मरहले पे उस पर कुछ खामियां कह लें, कोई शॉर्ट कमिंग्स इंडिकेट होती हैं, पॉइंट आउट होती हैं, और उसके लिए फिर कानून साजी की जाती है। तो इसलिए आप इसको अभी फ़िलहाल उसको जो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट है इसको अलग रखें। तो मुझे ये बताएं कि क्या ये कानून में पहले से मौजूद नहीं है कि एक डेट है नॉमिनेशन पेपर्स के जमा करने की, 12 बजे तक जमा होते हैं? क्या सुबह उठ के कोई 8 बजे अगले दिन कहे मैं जमा कराने जाऊंगा और वो जमा होंगे?
جو میں ایگزسٹنگ قانون کی بات کر رہا ہوں. تو یہ بیسیکلی اسی قانون کی ایکسپلینیشن ہے. اور یہ ایکسپلینیشن کیوں دی جا رہی ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد اس تشریح سے بچنا ہے جو ماضی قریب میں ایسی تشریحات کی گئی آئین کی اور قانون کی کہ جو اس میں تحریف کے مترادف تھی. یعنی تشریح تو اس چیز کی ہوتی ہے جس میں ایمبیگوٹی ہے. اب اس قانون میں آپ یہ مانتے ہیں کہ قانون میں ایمبیگوٹی تھی جس کی وجہ سے آپ اس میں ترمیم کرنی پڑ رہی ہے؟ آپ مانتے ہیں اس بات؟ نہیں ترمیم نہیں. میں آپ میری گزارش سن لیں کہ یہ فیوچر کے لیے ماضی کے اس تجربے کی روشنی میں تاکہ کوئی ری رائٹ نہ کر سکے. فیئر انف فیوچر کے لیے تاکہ آپ کو تو پریشانی نہیں ہونا چاہیے, تو مستقبل کے لیے ہے اس کا. بالکل, مگر جب جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ قانون ایوولوشنری پروسیس ہوتا ہے, تو ایوولوشن میں کیا ہوتا ہے کہ چیز بہتری کی طرف ایوالو کرتی ہے, آگے کی طرف جاتی ہے. یہ اگریسو پروسیس لگ رہا ہے کیونکہ اگر آپ ترمیم کرتے ہیں آپ قانون کو بہتر بنانے کے لیے, جو اسپرٹ ہے آپ کی کانسٹیٹیوشن کی, ڈیموکریسی کی, اور ان پرٹیکولر ریزرو سیٹس کو لے کر پروپورشنل ریپرزنٹیشن کی. اب آپ نے ریزرو سیٹس کیوں رکھی ہیں؟ کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ ہر جماعت کو جتنا اس نے ووٹ لیا ہے, جتنی سیٹیں جیتی ہیں, اس کے برابر یا اس کو دیکھتے ہوئے مخصوص نشستیں دی جائیں. اب اگر آپ یہ تشریح اس کی کریں گے یا آپ اس میں یہ ترمیم کریں گے کہ لسٹ بعد میں سبمٹ نہیں ہو سکتی, آپ کو تو دیکھنا چاہیے کہ یہ سب ہو گیا. ایک جماعت تھی, اس کو نکال دیا گیا, وہ پارلیمان میں آ کے پھر وجود میں آئی ایک نئی جماعت. قانون اس پہ خاموش ہے, قانون کچھ کہتا نہیں ہے, تو کیا کرنا چاہیے؟ تو ترمیم یہ ہونی چاہیے ہے کہ اگر پارلیمان میں آ کر انڈیپینڈنس اتنی بھاری تعداد میں ہو کہ وہ ایک جماعت بنا لیں, تو ان کو یہ فیسلٹی ملنی چاہیے ہے کہ وہ تب اپنی لسٹ دے سکیں, کیونکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کسی اور کے ووٹ کے حصے کی سیٹیں کسی دوسری جماعت کو ملیں. ہم تو پروپورشنالٹی جو ہے, پیپلز مینڈیٹ, یس, اس کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے کیونکہ وہ سیکریڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کا جو تقدس ہے, آزاد امیدواروں کو ایک نئی جماعت بنانے کی بھی اجازت ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے ہے. دیکھیے اگر تو یعنی آپ کے نزدیک بھی آئین میں ایسی ابہام موجود تھا؟ ہمارے جی بالکل آئین میں تو تھا نا, کیونکہ لکھا تھا کہ ایک تھا کہ صرف یہ ڈیٹ ہے دینے کی لسٹ, اس کے بعد یہ نہیں تھا. آئین میں ابہام تھا, آپ بھی کہہ رہے ہیں آئین میں ابہام تھا. ہم نے تو ہمیشہ کہتے تو ہم نے کہا تھا کہ آپ کو سپریم کورٹ کو تشریح کرنی, اور سپریم کورٹ نے تشریح کی. اسی ابہام کی وجہ سے تو حکمران اتحاد کو سیٹیں دی جا رہی تھی. ایگزیکٹلی, جو کہیں لکھا نہیں تھا, خلاف بات کی, جو کہیں لکھا نہیں تھا. اب کس قانون کے تحت ای سی پی نے جو اپنی خود ایک دماغ استعمال کیا, اس کو استعمال کرتے ہوئے مخصوص نشستیں بانٹ دیں باقی جماعتوں میں, قانون تو وہ بھی نہیں کہتا. قانون تو خاموش تھا, ایک ابہام تھا جس کی تشریح پھر سپریم کورٹ نے کی. اب ان کو اسی کو دیکھتے ہوئے اگر یہ ترمیم کر رہے ہیں, تو میرے نظر میں جو اسپرٹ ہے لا کی, جو کہ پروپورشنالٹی پہ بیسڈ ہے, اس کو دیکھتے ہوئے کرنا چاہیے. ابھی تو یہ معاملہ جی کمیٹی میں جائے گا, اور ہم دیکھتے ہیں. ویسے لیکن اس کا تیسرا نقطہ بڑا اہم ہے جی. دیکھیں, یہ جو مخصوص نشستیں, اس کا بھی ایک قاعدہ قانون ہے نا. میں ایک سوال کروں گا کہ باوجود اس کے کہ ول آف دا پیپل ہے, ایک کینڈیڈیٹ 24 سال اور 10 مہینے کا ہو, تو سارا حلقہ کہے کہ اسے بنا دیں, یہ سے ایم این اے ہونا چاہیے ہمارا, تو کیا وہ بن جائے گا؟ یہاں پہ مخصوص نشستوں کے بھی اسی طرح پیپرز داخل ہوتے ہیں اور اس تاریخ کے اندر داخل ہوتے ہیں, اور پھر ایک لسٹ دینے کی بھی سیاسی جماعت کی ایک تاریخ ہوتی ہے. اس کے بعد جو دی گئی لسٹ ہوگی, اور اگر اس موقف کو, ان کے موقف کو مان لیا جائے, تو کیا ہوگا کہ یہ جن کو آج یہ حق دے رہے ہیں پارلیمنٹیرینز کو, کیا یہ کل پھر اکٹھے ہو کے کہیں ہم فلاں سیاسی جماعت کے ہیں تو یہ حق دیں گے نہیں؟ جی, اس سوال کا جواب دیں, یہی امیدوار. ایک بڑا دلچسپ سوال میرے ذہن میں آیا. نہیں, پہلے آپ ان کے سوال نہیں پہلے میں اس کے مطابق تو ان کو میں جواب دے میں آپ کو پتہ ہے کیوں میں پوچھنا چاہتی ہوں یہ, کہ مجھے بتائیے کہ اگر رات کے 12 بجے جیسے یہ کہہ رہے ہیں کاغذات جمع کرانے کی ڈیڈ لائن ہے, ٹکٹ کی وغیرہ, اور 11:15 بجے سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ایسا فیصلہ دے کہ جس سے اتنا بڑا ابہام پیدا ہو جائے کہ آپ کو سمجھ ہی نہ آئے کہ کون آزاد ہے کون نہیں. آپ نے ایک جماعت سے این نومینیشن ٹائم ختم ہونے سے پہلے, جو ٹکٹ جمع کروانے سے پہلے 15 منٹ پہلے آپ یہ کیس جو ہے, اور یہ 3 مہینے سے پڑا ہے,
اس پہ کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا, آپ ان کا نشان چھین لیتے ہیں, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کی تشریح یہ کرتا ہے کہ اب یہ جماعت ہی نہیں رہی اور ہر کسی کو آپ آزاد کر دیتے ہیں. غلطی وہ تھی. اب یا تو ہم اسی پہ آ جائیں کہ اس غلطی کو درست کریں نا, کہیں کہ وہ غلط تھا, وہ مانا انہوں نے کہ غلط تشریح کی, اب اس کو ہم کس طرح ٹھیک کریں, لیکن ود ریٹروسپیکٹیو افیکٹ مانا سپریم کورٹ نے. نہیں, غلط تشریح تھی, تشریح تو تشریح ہوتی